بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن گلیم. فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ صحت و تندرست رکھے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، خوشی بھرے لمحات نصیب کرے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، کیونکہ آپ لوگوں کی بہت بہت شکریہ جو آپ لوگوں نے ہمارے لیے اپنے اتنا قیمتی وقت نکالا. آپ لوگوں نے ہماری اس ویڈیو کو دیکھا، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. فرینڈز، آپ لوگ پلیز اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیں گے. مجھے امید ہے کہ اگر آپ لوگ ہماری اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیں گے، آپ لوگوں کو ہمارے چینل میں بہت ہی پیارے پیارے آئیڈیاز ملیں گے، لیٹسٹ آئیڈیاز ملیں گے، کیونکہ بہت ہی زبردست ڈیزائنز آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز میں دکھائے جا رہے ہیں. یہ والی دیکھیے، آپ لوگوں کو ایئر لائن شرٹ دکھائی جا رہی ہے، کتنی زبردست آپ لوگوں کو لانگ شرٹ دکھائی جا رہی ہے. اس کے علاوہ اس کے نیک ڈیزائن دیکھیے، کتنی زبردست ڈیزائنز میں آپ لوگوں کو لانگ شرٹ دکھائی جا رہی ہے. دیکھیے کتنا پیارا نیک ڈیزائنز آپ لوگوں کو امبرائڈری میں دکھایا جا رہا ہے، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل آپ لوگوں کو لانگ شرٹ دکھائی جا رہی ہے، جو کہ بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جا رہے ہیں. آپ لوگوں کو اور بھی ہمارے چینل پر پیارے پیارے ڈیزائنز ملیں گے. یہ دیکھیے کتنا پیارا ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے نیک میں. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو لانگ شرٹ دکھائے جا رہے ہیں، جو کہ بہت ہی زبردست اور شاندار لانگ شرٹس ہے. اس کے کلرز بہت ہی یونیک کلرز آپ لوگوں کو دکھائے جا رہے ہیں، شوک کلرز. یہ دیکھیے کتنا پیارا آپ لوگوں کو نیک ڈیزائن دکھایا جا رہا ہے، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائنز آپ لوگ دکھائے جا رہے ہیں. اگر آپ لوگ اسے ٹرائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ بھی اسے ٹرائی کر سکتے ہیں، کیونکہ بہت ہی پیارے پیارے آپ لوگوں کو ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائنز ہیں آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگوں نیک اینڈ سلیو ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں. پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا. آپ لوگوں کو لاسٹ میں بھی بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز ملیں گے، نیچر ڈیزائنز ملیں گے، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جائیں گے. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ اور بھی بہت ہی پیارے پیارے ڈریسز ملیں گی، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈریسز ہوں گی. اس کے کلرز بھی بہت ہی یونیک کلرز ہوں گے، ڈفرینٹ ٹائپس میں، ڈفرینٹ اسٹائلس میں. آپ لوگوں کے ویڈیوز میں بہت سارے ڈیزائنز دکھائے جائیں گے، جو کہ بہت ہی زبردست آپ لوگوں کے ڈیزائنز ہوں گے. اس کی ویڈیوز بھی بہت ہی زبردست آپ لوگوں کو ویڈیوز دکھائی جائے گی. فرینڈس، آپ لوگ یہ والی دیکھیے کتنا پیارا نیک اینڈ سلیو ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے. اس کے علاوہ یہ کلر دیکھیے کتنا یونیک کلرز آپ لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے. مجھے امید ہے کہ اگر آپ لوگ اس کلر کو ٹرائی کریں گے، آپ لوگوں کو بھی بہت ہی زبردست یہ شرٹس لگیں گی، جو کہ بہت ہی زبردست شرٹس آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی شرٹ دکھائی جاتی ہے، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل شرٹس ہوتے ہیں آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر. اور بھی بہت ہی پیارے پیارے لیٹسٹ ڈیزائنز ملیں گے، شاندار ڈیزائنز ملیں گے آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ. ہر ٹائپ کی ڈریسز ملیں گی، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈریسز ہوں گی آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر. لانگ ڈریسز بھی ملے گی، شو ڈریسز بھی ملے گی، پاکستانی ڈریسز بھی ملے گی، وومین ڈریسز بھی ملے گی، ویسٹرن ڈریسز بھی ملے گی. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ٹاپ اینڈ بلاؤز ڈیزائنز بھی ملیں گے، اس کی کوالٹیز بھی ملے گی آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز میں. آپ لوگوں ہمارے چینل پر ٹاپ اینڈ بلاؤز شارٹ میں بھی ملیں گے. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ٹاپ اینڈ بلاؤز شارٹ کے علاوہ لانگ میں بھی ملیں گے آپ لوگوں کو، شفون فیبرکس میں، لیس فیبرکس میں، کاٹن فیبرکس میں. اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کو ہمارے امبرائڈری ٹاپ اینڈ بلاؤز بھی ملیں گے، جو کہ بہت ہی زبردست امبرائڈریز میں آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز ڈیزائنز ملیں گے، جو کہ بہت ہی لیٹسٹ ڈیزائنز آپ لوگوں ہمارے چینل پہ. آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز ملے گی، آئیڈیاز ملیں گے، لیٹسٹ آئیڈیاز ملیں گے، اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے. کیوں نہ کہ اچھے آئیڈیاز کی تو سب کو ضرورت ہوتی ہے. آپ لوگوں ہمارے چینل پہ ہر ٹائپ کے آئیڈیاز ملیں گے. آپ لوگوں کو ہمارے اس آئیڈیاز سے بہت ساری چیزیں سیکھنے کے لیے ملیں گی، جو کہ بہت ہی زبردست چیز آپ لوگوں کو آئیڈیاز میں چیزیں سکھانے کے لیے دکھائی جائیں گی، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل. آپ لوگ اسے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں، آئیڈیاز لے سکتے ہیں، آئیڈیاز آپ کے کام آ سکتے ہیں. آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے آپ لوگ چاہیں، آپ لوگ اسی ٹائپ سے اس آئیڈیا کو یوز کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کو بہت ہی پیارے پیارے شاندار آئیڈیاز ملیں گے، ویڈیوز ملے گی، لیٹسٹ ویڈیوز ملے گی، شاندار ویڈیوز ملے گی. فرینڈز، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.